क्या पढ़ता है? मरहबा, मरहबा, समझता क्या? यही वो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। आइए दुरूद पाक का नजराना पेश करें। पढ़े अल्लाह रब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम نحن عباد محمد صلى الله عليه وسلم صلوا عليه صلاه وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تیرا کلام تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا کلام تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا آقا کی آمد داتا کی آمد ذرا جھوم کے بولو لب جھوم کے بولو شرمانا چھوڑو یاسی کی آمد طاہا کی آمد آقا کی ولادت مرحبا تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ میں کچھ بھی نہیں جو تیرے نال میری کوئی نسبت نہیں میں کچھ بھی نہیں جو تیرے نال میری کوئی نسبت نہیں میں سب کچھ ہاں میں سب کچھ ہاں میں سب کچھ ہاں جو میں تیرا صدا وایا رسول اللہ میں سب کچھ ہاں جو میں تیرا صدا وایا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ سرکار کی آمد دلدار کی آمد آقا کی آمد داتا کی آمد ذرا جھوم کے بولو لب جھوم کے بولو شرمانا چھوڑو آقا کی ولادت یاسی کی آمد طاہا کی آمد سب جھوم کے بولو مرحبا تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ اور سنا کے گھر تشریف لاتے ہیں سنا گے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جاوے چراغ آیا رسول اللہ میرے گھر میں بھی ہو جاوے اجالا آیا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ سرکار کی آمد دلدار کی آمد آقا کی آمد داتا کی آمد آقا کی ولادت یاسی کی آمد طاہا کی آمد ذرا جھوم کے بولو لب جھوم کے بولو شرمانا چھوڑو ذرا زور سے بولو پیچھے والے بھی بولو آگے والے بھی بولو آقا کی ولادت
آقا کی ولادت مرغبا تیرا میلاد میں کیوں نہ سلام سلام اللہ کو